بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ پیارے دوستو، امید ہے آپ سب خیریت سے ہوں گے۔ اللہ سبحانہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ وہ آپ سب کو اپنی حفظ و امان میں رکھے اور دونوں جہاں میں حیات طیبہ عطا فرمائے۔ اللہم آمین۔ اللہم صلی علی محمد عبدک و رسولک و صلی علی المومنین والمومنات والمسلمین والمسلمات۔ نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جس نے رمضان کے روزے ایمان اور خالص نیت کے ساتھ رکھے، اس کے پچھلے گناہ بخش دیے جائیں گے۔ ایک بار حضرت موسیٰ علیہ السلام نے اللہ تعالیٰ سے پوچھا، یا اللہ، جتنا میں آپ کے قریب ہوں، آپ سے بات کر سکتا ہوں، اتنا کوئی اور بھی قریب ہے؟ اللہ تعالیٰ نے ارشاد فرمایا، اے موسیٰ، آخری وقت میں ایک امت ہوگی، اس امت کو ایک مہینہ ایسا ملے گا جس میں وہ خشک ہونٹوں، پیاسی زبان، سوکھی ہوئی آنکھوں، بھوکے پیٹ جب افطار کرنے بیٹھے گی، تب میں ان کے بہت قریب ہوں گا۔ موسیٰ، تمہارے اور میرے درمیان 70 پردوں کا فاصلہ ہے، لیکن افطار کے اس وقت اس امت اور میرے درمیان ایک پردے کا بھی فاصلہ نہیں ہوگا۔ وہ جو دعا مانگیں گے میں قبول کروں۔ ایک شخص نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم سے عرض کی، یا رسول اللہ، میں قرآن نہیں پڑھ سکتا، آپ مجھے کوئی ایسی چیز سکھا دیجئے جو میرے لیے قرآن کے بدلے کافی ہو جائے۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، تم یہ پڑھ لیا کرو، سبحان اللہ والحمد للہ ولا الہ الا اللہ واللہ اکبر ولا حول ولا قوۃ الا باللہ العلی العظیم۔ اللہ پاک ہے اور اللہ ہی کے لیے حمد ہے، اللہ کے سوا کوئی معبود برحق نہیں، اور اللہ سب سے بڑا ہے، اور طاقت و قوت اللہ ہی توفیق سے ہے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ سے روایت ہے کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، 7 تباہ کن گناہوں سے بچو۔ لوگوں نے پوچھا، وہ کون سے گناہ ہیں؟ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، اللہ کے ساتھ کسی کو شریک کرنا، جادو کرنا، کسی کو ناحق مار ڈالنا، سود کھانا، یتیم کا مال ہڑپ کر جانا، میدان جہاد سے بھاگ جانا، نیک عورتوں پر تہمت لگانا۔ روزے کی حالت میں بھول کر کھا پی لیا جائے تو روزہ نہیں ٹوٹتا۔ آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب کوئی بھول گیا اور کچھ کھا پی لیا تو اسے چاہیے کہ اپنا روزہ پورا کرے، کیونکہ اس کو اللہ نے کھلایا اور پلایا۔ اگر سحری کھاتے وقت اذان ہو جائے، ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ بیان فرماتے ہیں کہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، جب تم میں سے کوئی اذان فجر سنے اور کھانے پینے کا برتن اس کے ہاتھ میں ہو تو اپنی ضرورت پوری کرنے کے بعد اسے نیچے رکھے۔ رمضان کی پہلی شب میں یہ عمل ضرور کریں۔ رمضان المبارک کی پہلی شب نماز تہجد کی ادائیگی کے بعد آسمان کی طرف چہرہ کر کے 12 مرتبہ یہ دعا پڑھیں تو با فضل تعالیٰ بہت سی نعمتیں حاصل ہوں گی، میاں بیوی میں محبت بڑھے گی، رحمت و برکت و خوشیوں کے خزانے ملیں گے، قرض سے نجات، کاروباری بندشیں ختم ہوں گی، گھریلو الجھنیں، بیماریاں، جادو جنات سے چھٹکارا ملے گا، اور اس پر اللہ تعالیٰ کا خصوصی فضل و کرم نازل ہوگا۔ دعا یہ ہے، لا الہ الا اللہ الحی القیوم قائم علی کل نفس بما کسبت، لا الہ الا اللہ الحی القیوم قائم علی کل نفس بما کسبت، لا الہ الا اللہ الحی القیوم قائم علی کل نفس بما کسبت۔ دوستو، اگر ویڈیو پسند آئی ہو تو لائک اور شیئر کریں، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور بیل آئیکن کو ضرور پریس کر دیں تاکہ ہر نئی آنے والی ویڈیو کا نوٹیفیکیشن آپ کو ٹائم پر ملتا رہے۔ جزاک اللہ خیرن۔